بسم الله الرحمن الرحيم. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. الحمد لله الذي هدانا للإسلام وأتم علينا النعمة والصلاة والسلام على نبيه ورسوله محمد النبی طوبہ والرحمہ اما بعد. پہچانو اپنے رب کو اس سیریز میں میں آپ کا پھر سے استقبال کرتا ہوں. اب تک ہم نے اللہ رب العالمین کی صفات کے تعلق سے 8 قاعدے دیکھے جو اللہ رب العالمین کی صفات کے بارے میں جو کوتاہیاں جو کمیاں ہوتی ہیں ان سے ہمیں جو گمراہیاں ہوتی ہیں ان سے بچانے والے تھے. اب ہم 9 قاعدہ دیکھتے ہیں جس کے اندر جو قاعدہ یہ کہتا ہے کہ وجوب الایمان بنصوص الصفات سواء عرفنا معناها ام لم نعرف معناها. یہ ہم سب کے لیے بہت اہم قاعدہ ہے, ہر ایک کے لیے بہت بنیادی قاعدہ ہے. اور یہ قاعدہ یہ کہتا ہے کہ ایمان کی صفات کی جو نصوص ہے, اللہ رب العالمین کے صفات سے تعلق رکھنے والی جتنی بھی آیتیں ہیں جو بھی حدیثیں ہیں ان پر ہمیں ایمان لانا واجب ہے. سواء عرفنا معناها ام لم نعرف معناها, چاہے ہم اس کا معنی سمجھیں یا نہ سمجھیں, ہمیں سمجھ میں آئے یا نہ سمجھ میں آئے, ہمارے اوپر واجب ہے کہ ہم اللہ رب العالمین کی ان صفات پر ایمان لائے, ان صفات کا اقرار کریں. اگر ہم لفظی معنی جان لیتے ہیں تو ہمارے لیے کافی ہے کہ ہاں بس یہ صفات اللہ رب العالمین کی ہے, ہمارے اوپر واجب ہے کہ ہم ان پر ایمان لائیں. اگر ہمیں معنی سمجھ میں نہیں آتا ہے, اگر ہم سے کمی ہوتی ہے, کوئی کوتاہی ہوتی ہے, ہمیں سمجھ میں نہیں آ رہا ہے, تو ہمارے اوپر بس اتنا واجب ہے کہ ہاں اس لفظ کی جو مراد ہے, جو اہل السنہ والجماع کا عقیدہ ہے, اس کے مطابق ہم ایمان رکھتے ہیں, ہم یہ کہیں, ہم اس بات پر ایمان لائے کہ جو بھی صفت اللہ رب العالمین کی ثابت ہو رہی ہے ہم اسے اس لفظ کے لفظ کا جو تقاضا ہے اس لفظ کے تقاضے کے مطابق ہم اس لفظ پر اس صفت پر ایمان لاتے ہیں. ہم دیکھیں کہ اگر ایک آدمی ہے وہ کسی معنی کو سمجھ نہیں پاتا, ضروری نہیں ہے کہ یہ قاعدہ ہر ایک کے اوپر فٹ ہو. یہ قاعدہ صرف ان لوگوں کے ساتھ ہے جو کسی معنی کو سمجھ نہیں پاتے. وہ قاعدہ آپ کے لیے بھی ہو سکتا ہے, میرے لیے بھی ہو سکتا ہے کہ آپ اللہ رب العالمین کی 9 صفات کو اچھے طریقے سے سمجھ پا رہے ہیں. ایک صفت ہے جو آپ کی سمجھ میں نہیں آ رہی ہے تو آپ اس پر لفظی طور پر ایمان لے آئے کہ ہاں میں بس اس پر ایمان لاتا ہوں کہ یہ اللہ رب العالمین کی صفت ہے, ہم اس کا اقرار کرتے ہیں. میری سمجھ میں, میری نسبت سے کوئی ایک قاعدہ جو آپ کو سمجھ میں آ رہا ہے, ہو سکتا مجھے نہ سمجھ میں آئے, تو میرے اوپر بس اتنا واجب ہے کہ میں اس پر ایمان لاؤں جو لفظ کا تقاضا ہے اس کے مطابق. ہم یہ نہ کہیں کہ میں اس لفظ کا انکار کرتا ہوں, میری سمجھ میں نہیں آ رہا ہے, میں کیسے مان لوں, فلاں جگہ تو ایسا ہے, فلاں فلاں کی تعویل کرے, کچھ تعویل کرے, جیسا کہ کچھ لوگوں نے تعویل کی کہ جب اللہ رب العالمین ہمیشہ ہمیشہ رہنے والا ہے, جنت جہنم ہمیشہ ہمیشہ رہنے والے ہیں, تو پھر جنت کا انکار کر دیا کہ جنت جہنم ہمیشہ نہیں رہے گے. تو اس طرح سے نہیں, بلکہ جو صفت ہے ہم اس پر ایمان لائے کہ ہاں اللہ رب العالمین کی ذات ہمیشہ رہنے والی ہے. کیوں؟ اس کے اندر کمال ہے, جنت جہنم کے اندر کمال نہیں ہے, اس لیے وہ ہمیشہ, وہ گرچہ ہمیشہ رہے لیکن ان کی ابتدا نہیں ہے, ان کی ابتدا کمال وہیں سے ختم ہو جاتی ہے. جنت کی جو ابتدا ہے کہ جنت ابتدا سے نہیں ہے, بیچ میں اللہ رب العالمین نے پیدا کی ہے, تو وہاں پر اس کا کمال ختم ہو جاتا ہے. اب وہ آخر تک ہمیشہ رہے یا نہ رہے اس کا کمال باقی نہیں رہتا, لیکن اللہ رب العالمین کی صفات اس کا کمال باقی رہتا ہے کیونکہ وہ ابتدا سے اور آخر تک ہے. اسی طرح سے جو بھی صفت ہماری سمجھ میں نہیں آتی ہے ہم اس پر اسی طرح سے ایمان لے آئے کہ ہاں ہم اس بات کا اقرار کرتے ہیں, اس کی تعویل نہ کرے, اس کے مجازی معنی میں نہیں جائے. اور جو تعویل, اور جیسے لوگوں نے یت کا لفظ ترجمہ قدرت سے کیا, اللہ رب العالمین کے ہاتھ میں سارے جہان کی بادشاہت ہے, کچھ لوگوں نے کیا کہ اللہ رب العالمین کے قبضے قدرت میں, تو اگر ان کو یت کا لفظ سمجھ میں نہیں آتا ہے بس اس پر لفظ پر ایمان لے آئے, اس کی تعویل نہیں کرنا ہے ہمیں. ہمیں جو لفظ ہے اس کا, اس کے تقاضے کے مطابق بس اس پر ایمان لانا ہے, اس سے آگے بڑھنے کی کوشش نہیں کرنا ہے اگر ہماری سمجھ میں نہیں آتا تو. اب ایک سوال یہاں پیدا ہوتا ہے کہ کیا قرآن و حدیث میں کوئی ایسی بھی لفظ ہے, کوئی اللہ رب العالمین کی ایسی بھی صفت بیان ہوئی ہے جس کا معنی لوگوں کو سمجھ میں نہ آئے؟ تو ایسا نہیں ہے, بلکہ ہر لفظ کا معنی بالکل واضح ہے. کیوں؟ کیونکہ اللہ رب العالمین کہتا ہے کہ ہم نے قرآن کو نازل کیا ہے تاکہ تم سمجھو, تاکہ تم اس میں غور و فکر کرو. تو اللہ رب العالمین جب کہتا ہے, اگر اللہ رب العالمین کا, پھر یہ لفظ جھوٹا ہو جائے گا اگر ہم نہیں سمجھ پاتے ہیں اللہ رب العالمین کی قرآن کی آیتوں کو, تو گویا کہ اللہ رب العالمین کا یہ لفظ جھوٹا ہو گیا.
تو اللہ رب العالمین اپنی باتوں میں بالکل سچا ہے، ہماری سوچ غلط ہے، ہماری سوچ میں نقص ہے، تو ہم بس اتنا ہی ایمان لائے جتنا ہم پر مکلف کیا گیا ہے، ہم کو مکلف کیا گیا ہے۔ اس کی دلیل کہ اللہ رب العالمین نے بھی اسی کا حکم دیا ہے۔ اللہ رب العالمین کیا کہتا ہے؟ قولوا آمنا باللہ، کہو کہ ہم ایمان لائے اللہ پر، وما انزل الینا، اور اس چیز پر ایمان لائے جو ہماری طرف نازل کیا گیا، وما انزل الی ابراہیم، اور جو ابراہیم علیہ السلام پر، و اسماعیل و اسحاق و یعقوب و الاسباط، اور جو اسماعیل علیہ السلام یا اسحاق علیہ السلام، یعقوب علیہ السلام اور ان کی اولادوں پر نازل کیا گیا، وما اوتی موسیٰ و عیسیٰ، اور جو موسیٰ علیہ السلام کو دیا گیا، عیسیٰ علیہ السلام کو دیا گیا، وما اوتی نبیون من ربہم، اور جو نبیوں کو دیا گیا ان کے رب کی طرف سے، لا نفرق بین احد منہم، ہم کسی کے درمیان کوئی فرق نہیں کرتے، ونحن له مسلمون، ہم اس پر مکمل طور سے اسلام لانے والے ہیں، اپنا سر جھکانے والے ہیں اللہ رب العالمین کی ان باتوں کے سامنے جو کچھ بھی نبیوں کو دیا گیا، ہم اس پر ایمان لاتے ہیں۔ تو یہاں پر بھی اللہ رب العالمین نے کہا سب پر ایمان لاؤ، جو کچھ ابراہیم علیہ السلام، اسحاق علیہ السلام، یعقوب علیہ السلام، موسیٰ علیہ السلام، عیسیٰ علیہ السلام اور دیگر انبیاء جتنوں کو بھی سب دیا گیا ہے، سب پر ایمان لاؤ۔ لیکن تفصیل ہمیں نہیں پتا، ہمیں خود نہیں پتا کہ ان میں کیا لکھا تھا، لیکن اللہ رب العالمین نے کہا بس ایمان لاؤ، تو ہم اس پر ایمان لاتے ہیں۔ ہم اس کی تحقیق میں نہیں پڑھیں گے کہ کیا ہے کیا ہے کیا ہے، بس ہمیں اس پر ایمان لانا ہے۔ لیکن جو ہماری طرف نازل کیا گیا ہے، جیسا کہ قرآن کا تقاضا ہے کہ اس کو مکمل طور سے سمجھا جائے اور اس کے مطابق عمل کیا جائے، تو قرآن پر تفصیلی ایمان لانا ہے۔ لیکن دیگر کتابوں پر، دیگر انبیاء کی طرف جو چیزیں نازل ہوئی، ہم اس پر مجملاً ایمان لائے گے۔ تو اسی طرح سے جو باتیں، جو اللہ رب العالمین کی صفات ہماری سمجھ میں نہیں آ رہی ہے، ہم اس پر اجمالاً ایمان لائیں گے۔ اجمالاً ایمان لانا ایمان کا واجبی حصہ ہے، ایک آدمی پر واجب ہے کہ جو بھی اللہ رب العالمین کی صفات آئی ہے ان پر اجمالاً ایمان لائے، یہ ہر ایک پر واجب ہے۔ اب تفصیلاً ایمان لانا کہ صفات کے بارے میں مکمل طور سے اللہ رب العالمین کی فلاں صفت ہے، فلاں صفت اللہ رب العالمین کی ہے، فلاں صفت اللہ رب العالمین کی ہے، اس طرح سے ایمان لانا، یہ جس کے علم میں ہے اس کے اوپر واجب ہوتا ہے، جس کے علم میں نہیں ہے، جس کی سمجھ میں نہیں آ رہا ہے، اس کے اوپر واجب نہیں ہوتا ہے۔ اس کے اوپر بس اتنا ہی ہے کہ میں اللہ رب العالمین کی صفات پر ایمان لاتا ہوں، اللہ رب العالمین کے اسماء کا اقرار کرتا ہوں۔ اسی طرح سے اللہ رب العالمین فرماتا ہے هو الذي انزل عليك الكتاب، اللہ رب العالمین نے ایسے لوگوں کی تعریف کی جو نہیں سمجھ میں آتا ہے تو کیا کہتے ہیں؟ اللہ رب العالمین کے بارے میں کہتے ہیں آمنا بھی، ہم اس پر ایمان لاتے ہیں۔ اگر نہیں سمجھ میں آیا، اللہ رب العالمین نے تعریف کرتے ہوئے کہا اور هو الذي انزل عليك الكتاب، وہ اللہ رب العالمین وہ ذات ہے جس نے تمہارے اوپر کتاب کو نازل کیا، منہ آیات محکمات، اس میں کچھ آیتیں ہیں جو محکم ہیں، ہن ام الکتاب، وہ ام الکتاب ہے، وہ اخر متشابہات، اور دوسری جو ہے متشابہ ہے، فاما الذین فی قلوبہم زیغ، تو وہ لوگ جن کے دل میں تنگیاں ہیں، کجی ہے، ٹیڑھا پن ہے، فیتبعون ما تشابہ منہ، وہ کس کی اتباع کرتے ہیں؟ جو متشابہ ہے، ابتغاء الفتنۃ وابتغاء تاویلی، فتنے کی چاہت کرتے ہوئے کہ لوگوں میں فتنہ پھیلائے، مسلمانوں کے اندر گمراہیاں پھیلائے، اور طرح طرح کی تاویل کرتے ہوئے، مسلمانوں کے اندر گمراہیاں پھیلانے کے لیے تاویل کرتے ہوئے کیا کرتے ہیں؟ متشابہات کے پیچھے پڑ جاتے ہیں۔ وما یعلم تاویلہ الا اللہ، اور اس کی تاویل صرف اور صرف اللہ رب العالمین ہی جانتا ہے۔ والراسخون فی العلم، اور علم کے اندر جو راسخ ہیں وہ لوگ کیا کہتے ہیں؟ اللہ رب العالمین تعریف کر رہا ہے ایسے لوگوں کی جن کو جب سمجھ میں نہیں آتا تو کیا کہتے ہیں؟ آمنا بھی، ہم اس پر ایمان لائے، کل من عند ربنا، ہر چیز ہمارے رب کی طرف سے ہے، وما یذکر الا اولو الالباب، اور اسے وہی لوگ نصیحت پکڑتے ہیں جو عقل مند ہے، تو عقل مند ہی اللہ رب العالمین کی آیتوں سے نصیحت پکڑتے ہیں۔ اسی طرح سے انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں ان رجلا قال، کہ ایک آدمی نے کہا یا نبی اللہ، اے اللہ کے نبی، کیف یحشر الکافر علی وجهه یوم القیامہ، کہ کافر کو اللہ رب العالمین چہرے کے بل کیسے چڑھائے گا قیامت کے دن؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الیس الذی امشاه علی الرجلین فی الدنیا قادرا علی ان یمشیه علی وجهه یوم القیامہ، جس نے اس کو دنیا میں دو قدموں کے بل چلا دیا، کیا وہ آخرت میں اس کو چہرے کے بل چلانے پر قادر نہیں ہے؟ تو ہماری سمجھ میں کئی ساری چیزیں نہیں آتی ہیں، لیکن ہمیں اس پر صرف ایمان لانا ہے، یہ ہماری ذمہ داری ہے۔ انسان کی سوچ اور انسان کی جو ذہنیت ہے وہ مکمل چیز کو حاصل نہیں کر سکتی، تو اس کے اوپر اتنا ہی واجب اللہ رب العالمین نے رکھا ہے جتنا اس کی طاقت میں ہے۔ جو اس کی سمجھ میں آ رہا ہے اس پر ایمان لائے، جو نہیں سمجھ میں آتا ہے اس پر بھی ایمان لائے، اور کہہ دے کہ گرچہ اس کو نہیں سمجھ میں آ رہا ہے لیکن کل من عند ربنا، ہر چیز ہمارے رب کی طرف سے ہے۔ اسی طرح سے امام ابن المدینی
رحمت اللہ علیہ کہتے ہیں ثم التصدیق بالاحادیث والایمان بها لا يقال لما ولا کیف، کہ اللہ رب العالمین کی احادیث کی تصدیق کی جائے گی جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے آئی ہے، والایمان بها جو بھی باتیں قرآن اور حدیث میں جو کچھ بھی چیزیں ہمیں ملتی ہے ہم اس پر ایمان لائے، یہ نہیں کہیں گے کہ لما کیوں کیف کیسے، انما ہوا تصدیق بها والایمان بها، بس ہمارے اوپر ذمہ ہے کہ ہم اس کی تصدیق کریں اس پر ایمان لائے، وَإِن لَّمْ يُعْلَمْ تَفْسِيرُ الْحَدِيثِ، گرچہ قرآن و حدیث کی جو آیتیں ہیں اس کی تفسیر ہمیں سمجھ میں نہ آئے، بس ہمارے ذمہ ہے، امام ابن مدینی کہتے ہیں کہ ہمارے ذمہ ہے کہ ہم اس پر ایمان لائے، اگرچہ ہماری عقل تک نہ پہنچے فقط کفی ازالک، ہمارے لیے بس اتنا ہی کافی ہے، وہ حکم علیہ الایمان والتسلیم، اور اسی پر ایمان اور تسلیم کا حکم لگایا جائے گا کہ فلاں آدمی مومن ہے فلاں آدمی مسلمان ہے، بس اس نے مان لیا اس نے تسلیم کر لیا اس کے لیے کافی ہے۔ تو یہی امام علی بن المدینی رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ بس ہمارے ذمے ہے، ہماری سمجھ میں آئے نہ آئے بس ہمارے ذمے ہے کہ ہم اللہ رب العالمین کی صفات کا اقرار کر لیں، جو جیسی ہے اسے اسی طرح تسلیم کر لیں۔ اسی طرح دسواں قاعدہ کہ صفات اللہ ذاتیت و فعلیہ، یہ جو صفات اللہ رب العالمین کی صفات میں کئی ساری تقسیم کچھ تقسیمیں کی اہل السنہ والجماعہ نے تاکہ لوگ اس کو اچھے طریقے سے سمجھ سکے، اور یہ تقسیم صحابہ اکرام کے زمانے میں نہیں تھی، لیکن بعد میں سلف کو تابعین تبا تابعین کو اس طرح کی تقسیم کرنی پڑی۔ کیوں کرنی پڑی؟ اس کی وجہ ہے کہ جب اہل الکلام نے اللہ رب العالمین کی صفات میں ہیر پھیر کرنا شروع کیا، اللہ رب العالمین کی صفات میں تاویل کرنا شروع کیا، جب وہ اپنے دماغ سے سوچنے لگے، اسلام کا تقاضا ہے شریعت کا تقاضا ہے کہ قرآن و حدیث کو سمجھا جائے، اللہ اور اس کے رسول کی آیتوں سے تفسیر، اللہ رب العالمین کی قرآن کی آیتوں سے اور اسی طرح سے احادیث سے اور صحابہ اکرام کے فہم کے مطابق، لیکن جب لوگ اپنا دماغ چلانے لگتے ہیں اپنی سوچ سوچنے لگتے ہیں اور اس کے اندر طرح طرح کے پھر وسوسے آتے ہیں اور گمراہیاں پیدا ہوتی ہے، اور جب اس طرح کے اہل الکلام جو منطقی لوگ ہیں اپنی عقل سے ہمیشہ بات کرتے ہیں عقل سے جواب دینے کو ترجیح دیتے ہیں، جب ایسے لوگوں کا زور ہوا تو اس وقت سلف کو مجبوراً اللہ رب العالمین کی صفات کی تقسیم کرنی پڑی تاکہ لوگ اچھی طرح سے صفات کے باب کو سمجھے اور اس کے اندر گمراہی سے بچے۔ تو یہ قاعدہ بھی یہی کہتا ہے کہ صفات اللہ ذاتیت و فعلیہ، یہ قاعدہ دو تقسیم کی طرف اشارہ کرتا ہے کہ اللہ رب العالمین کی صفات کو تقسیم کیا گیا ہے دو حصوں میں، ایک وہ صفات جو ذاتی ہے ایک وہ صفات جو فعلی ہے۔ ذاتی صفات کسے کہتے ہیں؟ ہی اللتی لا تنفک عن الذات، وہ صفات جو اللہ رب العالمین کی ذات سے چمٹی رہتی ہے لگی رہتی ہے، مثال کے طور پر اللہ رب العالمین کے ہاتھ ہے اللہ رب العالمین کی آنکھیں ہیں، تو یہ تمام کی تمام کیا ہوئی؟ ذاتی صفات ہوئی۔ اسی طرح سے کچھ ہوتی ہیں جو فعلی صفات ہوتی ہے، اور فعلی کسے کہتے ہیں؟ کہ ہی اللتی تقوم بذات اللہ بمشیئتہ وقدرتہ، کہ اللہ رب العالمین کی وہ صفات جو اللہ رب العالمین کی ذات سے لگی تو ہوئی ہے، اللہ رب العالمین کی صفات وہ ابتدا سے ہے، لیکن وہ صفات اللہ رب العالمین مشیت اور اللہ رب العالمین کی قدرت، جب اللہ رب العالمین چاہتا ہے ان صفات کا استعمال کرتا ہے، مثال کے طور پر کلام کی صفت کہ جب موسیٰ علیہ السلام آئے اللہ رب العالمین کے اندر بات کرنے کی صفت ہے، ازل سے ابتدا سے اللہ رب العالمین کے اندر بات کرنے کی صفت ہے، لیکن اللہ رب العالمین نے موسیٰ علیہ السلام سے کب کیا بات؟ جب موسیٰ علیہ السلام آئے، اللہ رب العالمین نے قرآن بھی اللہ رب العالمین کا کلام ہے، اللہ رب العالمین کی بات ہے، جب اللہ رب العالمین نے اس کی ضرورت محسوس کی تب اللہ رب العالمین نے اس سے قرآن کا کلام کیا۔ اسی طرح سے اللہ رب العالمین نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے معراج کے موقع پر جو باتیں کی، وہ جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم معراج میں گئے اس وقت اللہ رب العالمین نے باتیں کی، تو جب اللہ رب العالمین چاہتا ہے اپنی قدرت کے مطابق بات کرتا ہے، تو یہ اللہ رب العالمین کی فعلی صفات ہے، مثال کے طور پر، اور جو اللہ رب العالمین نے قرآن و حدیث میں ذکر کیا ہے۔ اس کی دلیل اللہ رب العالمین فرماتا ہے وَيَبْقَى وَجْهُ رَبِّكَ ذُو الْجَلَالِ وَالْإِكْرَامِ، کہ تمہارے رب کا چہرہ باقی رہے گا جو اس جلال والا اور اکرام والا ہے، عزت والا ہے۔ تو یہاں پر اللہ رب العالمین کی وجہ جو صفت ہے یہ ذاتی صفت ہے جو اللہ رب العالمین کے ساتھ ہمیشہ رہنے والی ہے۔ اسی طرح سے یَدُ اللَّهِ فَوْقَ أَيْدِيهِمْ، اللہ رب العالمین کا ہاتھ ان کے ہاتھ کے اوپر ہے، تو یہاں پر بھی اللہ رب العالمین نے ثابت کیا کہ اللہ رب العالمین کا ہاتھ ہے، یہ اللہ رب العالمین کی ذاتی صفت ہے۔ اسی طرح سے اللہ رب العالمین نے اپنی فعلی صفات کا ذکر کیا کہ وَلَقَدْ خَلَقْنَاكُمْ ثُمَّ صَوَّرْنَاكُمْ، کہ ہم نے تم کو پیدا کیا پھر تم کو بہترین صورت میں بنایا، ثُمَّ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ،
پھر ہم نے ملائکہ سے فرشتوں سے کہا کہ آدم کو سجدہ کرو، فسجدوا، تو ان لوگوں نے سجدہ کیا۔ تو یہاں پر بھی اللہ رب العالمین نے کیا کہا، اپنی ایک فعلی صفت کا تذکرہ کیا کہ جب اللہ رب العالمین نے چاہا ثم خلقناکم، ہم نے تم کو پیدا کیا، اللہ رب العالمین نے جب چاہا تب پیدا کیا۔ اسی طرح سے ایک فعلی صفت اللہ رب العالمین کی کلام، اللہ رب العالمین کہتے ہیں فلما آتاها نودی من شاۃ الوادی الایمن فی البقعۃ المبارکۃ من الشجرۃ ان یا موسی انی انا اللہ رب العالمین۔ اللہ رب العالمین نے جب موسیٰ علیہ السلام اللہ رب العالمین کے پاس گئے تو اس وقت اللہ رب العالمین نے کیا کہا، موسیٰ علیہ السلام کو آواز دی۔ تو موسیٰ علیہ السلام کو یہ آواز اللہ رب العالمین نے کب دی، جب موسیٰ علیہ السلام گئے، تو یہ اللہ رب العالمین نے اپنی مشیت کے مطابق اس وقت آواز دی جب اللہ رب العالمین نے ضرورت محسوس کی، اور جب اللہ رب العالمین کی منشا کا تقاضا ہوا اس وقت اللہ رب العالمین نے موسیٰ علیہ السلام سے کلام کیا۔ یہی بات، یہی تقسیم سلف سے بھی ہمیں ملتی ہے۔ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں وصفاته الذاتیۃ والفعلیہ، کہ اللہ رب العالمین کی صفات ذاتی بھی ہے اور اللہ رب العالمین کی صفات فعلی بھی ہے۔ اما الذاتیہ، اللہ رب العالمین کی ذاتی صفات، فالحیات والعلم والقدرت والکلام والسمع والبصر والارادہ، حیات، علم، قدرت، بات کرنا، سمع سننا، اور بصر دیکھنا، ارادہ کرنا، یہ تمام کے تمام کیا ہے، اللہ رب العالمین کی ذاتی صفات ہے۔ واما الفعلیہ، اور فعلی صفات کیا ہے، التخلیق والترزیق، پیدا کرنا اور روزی دینا، یہ تمام کے تمام کیا ہے، اللہ رب العالمین کی فعلی صفات ہے۔ اور یہ تصریح امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ سے ہمیں ملتی ہے، جو کہ سلف کے امام ہے، اماموں میں سے ایک امام ہے، جنہوں نے واضح کیا کہ اللہ رب العالمین کی دو صفات ہے، دو طرح کی صفات ہے، ایک ذاتی ہے اور ایک فعلی ہے۔ اسی طرح سے گیارہواں قاعدہ ہم دیکھیں جو اسی سے تعلق رکھتا ہے، کہ افعال اللہ تقوم بذاتہ بمشیئتہ وقدرتہ، کہ اللہ رب العالمین کے افعال قائم ہوتے ہیں، اللہ رب العالمین جو بھی کرتا ہے اپنی مشیت اور اپنی قدرت سے کرتا ہے۔ جب اللہ رب العالمین کی قدرت ہوتی ہے اور جب اللہ رب العالمین چاہتا ہے، اس وقت اللہ رب العالمین ان افعال کو انجام دیتا ہے۔ اور جیسا کہ میں نے پہلے بتایا، یہ تمام تقسیمیں پہلے نہیں تھی، سلف میں، صحابہ اکرام میں اس طرح کی تقسیم نہیں تھی، بلکہ جب قلابیہ، معتزلہ اور جہمیہ، طرح طرح کے فرقے آئے، جن لوگوں نے اللہ رب العالمین کی صفات میں بات چیت کرنا شروع کیا، اس کے اندر تاویلیں کرنا شروع کی، اور کچھ لوگوں نے تو یہی کیا کہ اللہ رب العالمین کی فعلی تمام صفات کا انکار کر دیا، اور کیا کہا، بس اللہ رب العالمین کی سات صفات کا اقرار کیا، اللہ رب العالمین سنتا ہے، دیکھتا ہے، اور اس طرح کی چند اور صفات کا اقرار کیا، فعلی جتنی بھی صفات تھی اور جو بھی صفات، یت کا اقرار کیا، طرح طرح کی صفات کا اقرار کیا، لیکن اس کے علاوہ اور جو صفات تھی ان کا انکار کیا۔ کیوں انکار کیا؟ وجہ یہ تھی کہ اگر یہ کہا جائے کہ اللہ رب العالمین کلام کرتا ہے، یہ تقسیم سلف کے بعد، صحابہ اکرام کے بعد سے آئی، جب کچھ ایسے لوگ آئے جن لوگوں نے اللہ رب العالمین کی کئی ساری صفات کا انکار کر دیا، بس سات صفات کو ثابت کیا، جیسا کہ اشعریوں نے کیا ہے۔ اسی طرح اور کئی لوگ ہیں جن لوگوں نے اللہ رب العالمین کی کئی ساری صفات کا انکار کیا ہے اور صرف چند صفات کو ثابت کیا ہے، ید کو، بصر کو، اس طرح کی صفات کو ثابت کیا ہے اور باقی کا انکار کر دیا۔ کیوں؟ کیونکہ وہ ان کی جو عقل تھی ان کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا، بلکہ ہم انسانی عقل، جیسا کہ بتایا جا چکا ہے کہ انسانی عقل ایک محدود ہے، ایک حد ہے اس کی، اس سے آگے نہیں بڑھ سکتی، بلکہ ہمارے اوپر واجب ہے، یہی تو ایمان بالغیب ہے۔ ایمان بالغیب کا جو اللہ رب العالمین نے حکم دیا وہ یہی ہے کہ جو ہماری سمجھ میں نہیں آتا ہے ہم اسے اسی طرح سے تسلیم کر لیں، جو نہیں تسلیم کرتا ہے، جو انکار کر دیتا ہے، گویا کہ وہ ایمان بالغیب، اللہ رب العالمین پہ جو ایمان لانے کا تقاضا ہے اس نے مکمل حق ادا نہیں کیا، اور جب ایمان میں نقص ہوگا تو یقیناً وہ توحید کے دائرے سے باہر ہو جائے گا، اللہ رب العالمین پر اگر صحیح طریقے سے ایمان نہیں لاتا ہے تو ضروری ہے کہ ہم اللہ رب العالمین کی مکمل صفات کا اقرار کریں، اور انہی میں سے ایک یہ ہے کہ اللہ رب العالمین کی افعال جو اللہ رب العالمین کرتا ہے وہ اللہ رب العالمین کی مشیت اور قدرت سے ہوتے ہیں، جب اللہ رب العالمین چاہتا ہے تب کرتا ہے۔ آپ کو یہ کہے کہ اللہ رب العالمین بات کرتا ہے تو ہمیشہ بات نہیں کرتے رہتا، اللہ رب العالمین کی صفت ہے، اللہ رب العالمین بات کرتا ہے، کلام کی صفت اللہ رب العالمین کے اندر پائی جاتی ہے، یہ اللہ رب العالمین کی فعلی صفت ہے، لیکن اللہ رب العالمین کب بات کرتا ہے؟ جب اللہ رب العالمین چاہتا ہے، جب ضرورت ہوتی ہے تب بات کرتا ہے۔ موسیٰ علیہ السلام سے کب بات کیا؟ کیا شروع سے بات کرتا آ رہا تھا؟ نہیں، جب موسیٰ علیہ السلام کوہ طور وادی پر جاتے ہیں تب اس وقت اللہ رب العالمین موسیٰ علیہ السلام سے بات کرتا ہے۔ اسی طرح اللہ رب العالمین نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کب بات کیا؟ جب معراج میں گئے تب اللہ رب العالمین نے بات کیا، مکمل اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی جو
63 سالہ زندگی تھی, شروع سے آخر تک اللہ رب العالمین نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے بات نہیں کی, بلکہ جب معراج میں گئے, جب ضرورت محسوس ہوئی, تب اللہ رب العالمین نے اپنی مشیت سے, اپنے ارادے کے مطابق اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے بات کیا. تو اللہ کے افعال جتنے بھی ہیں وہ اللہ کی چاہت اور اللہ رب العالمین کی منشا کے مطابق ہوتے ہیں. اس پر دلیل اللہ رب العالمین فرماتا ہے الحمدللہ الذی خلق السماوات والارض, کہ تمام تعریف اس اللہ رب العالمین کے لیے ہے جو آسمانوں اور زمین کا پیدا کرنے والا ہے. تو یہاں پر اللہ رب العالمین نے ثابت کیا کہ اللہ رب العالمین کی صفت خلق ہے. آسمان و زمین اللہ رب العالمین نے ابتدا سے ہی, جب سے اللہ رب العالمین نے تب سے پیدا نہیں کیا, بلکہ جب اللہ رب العالمین نے ضرورت محسوس کی تب اللہ رب العالمین نے آسمان اور زمین کو پیدا کیا. اسی طرح ہم سلف میں امام ابو القاسم التیمی رحمۃ اللہ علیہ کا قول دیکھتے ہیں. وہ کہتے ہیں افعال العباد لیست بفعل اللہ, کہ بندوں کے افعال جو ہے اللہ رب العالمین کے افعال کی طرح نہیں ہے. انما ہی مخلوقۃ لہ, بندوں کے افعال کیا ہے, مخلوق ہے, اور اللہ رب العالمین کا جو فعل ہے, اللہ رب العالمین کی جو صفت خلق ہے وہ غیر مخلوق ہے. اللہ رب العالمین کی صفت خلق غیر مخلوق ہے. لیکن کچھ لوگ ایسے ہیں جو کہتے ہیں کہ جب اللہ رب العالمین نے, اور اسی لیے یہ قاعدہ بنیادی حیثیت رکھتا ہے, کہ اللہ رب العالمین نے پہلے مخلوق نہیں تھی پھر مخلوق کو بنایا, تو گویا کہ جب اللہ رب العالمین مخلوق کو بنا رہا ہے تو وہ مخلوق ہوئی. مخلوق جیسے اللہ رب العالمین نے انسان کو بنایا تو انسان کیا ہوا, مخلوق ہوا. تو مخلوق یہ ہے نہ کہ جو فعل ہے, جو صفت ہے. اللہ رب العالمین نے جس پروسیس سے گزار کر انسان کو بنایا, جو اللہ رب العالمین کی صفت خلق ہے, وہ مخلوق نہیں ہے. وہ اللہ رب العالمین کی ازلی صفت ہے, وہ اللہ رب العالمین کی صفت ہمیشہ سے ہے. اللہ رب العالمین جب چاہتا ہے تب اپنی صفت سے جسے چاہتا ہے بناتا ہے. اللہ رب العالمین صفت خلق سے جسے چاہتا ہے جب چاہتا ہے بناتا ہے. لیکن جو مخلوق انسانوں کو جو اللہ رب العالمین نے بنایا, یہ مخلوق ہے. یہ اللہ رب العالمین کی جو صفت خلق ہے یہ مخلوق نہیں ہے, بلکہ یہ اللہ رب العالمین کی ایک طرح کی صفت ہے, کلام. اللہ رب العالمین نے جو قرآن, جو کلام اللہ رب العالمین کا ہے, وہ کلام کیا ہے, وہ غیر مخلوق ہے. اللہ رب العالمین قرآن کریم یہ تمام کے تمام غیر مخلوق ہے. لیکن ہمارا کلام کیا ہے, ہمارا کلام جو ہم بات کرتے ہیں وہ مخلوق ہوتا ہے, لیکن اللہ رب العالمین نے جو ہمیں کلمہ کن, جو کلمہ کن کہا اللہ رب العالمین نے, کلمہ کن غیر مخلوق ہے. اللہ رب العالمین کی جو صفت ہے, جو اللہ رب العالمین بات کرتا ہے, وہ سب کے سب غیر مخلوق ہے. قرآن کریم بھی کیا ہے, غیر مخلوق ہے. تو اس طرح سے اللہ رب العالمین کی جتنی بھی صفات ہے, جو فعلی ہے, وہ سب کے سب غیر مخلوق ہے. جب بھی چاہتا ہے اللہ رب العالمین اس کا استعمال کرتا ہے, جب نہیں چاہتا نہیں کرتا ہے. تو یہ اللہ رب العالمین کی صفات ہے, فعلی صفات. اب ہم اگلا قاعدہ دیکھتے ہیں جو ہماری صفات کے باب میں آخری قاعدہ ہوگا. وہ قاعدہ یہ کہتا ہے اللہ موصوف بالفعل اللازم والمتعدی, اللہ رب العالمین کے افعال ہے, کچھ صفات ہے جو فعلی ہے, لیکن ان فعلی صفات میں اللہ رب العالمین کی کچھ صفات ہے جو لازم ہے اور کچھ متعدی ہے. لازم, لازم یعنی اللہ رب العالمین کے وہ افعال جو مخلوق تک اثر نہیں کرتے, مخلوق تک نہیں پہنچتے. مثال کے طور پر اللہ رب العالمین عرش پر مستوی ہے, اللہ رب العالمین عرش پر ہے, اللہ رب العالمین عرش پر مستوی ہے. تو جو استوا کی, استوا جو صفت ہے اللہ رب العالمین کی, یہ بس اللہ رب العالمین تک محدود ہے. اسی طرح اللہ رب العالمین آتا ہے, جاتا ہے, اللہ رب العالمین ہنستا ہے, تو ہنسنا, اس طرح اللہ رب العالمین آسمان دنیا پر نزول کرتا ہے. تو یہ جو صفات ہے اللہ رب العالمین کی, یہ لازم ہے, اس کا اثر مخلوق تک نہیں ہوتا, بلکہ اللہ رب العالمین آتا ہے, جاتا ہے. تو یہ لازم صفات ہے اللہ رب العالمین کے. اللہ رب العالمین کے اندر ایسی بھی صفات ہے جو مخلوق تک اثر ہی نہیں کرتی, جو اللہ رب العالمین تک محدود رہتی ہے. اسی طرح کچھ ایسی صفات ہے جو متعدی ہے, جو مخلوق پر اثر کرتی ہے. مثال کے طور پر خلق, اللہ رب العالمین مخلوق کو پیدا کرتا ہے, جب پیدا کرتا ہے تو ایک چیز وجود میں آتی ہے جو مخلوق کہلاتی ہے. اسی طرح سے اللہ رب العالمین نے سنا, اللہ رب العالمین سنتا ہے, کس کی بات کو سنتا ہے, مخلوق, ہماری دعا کو سنتا ہے, ہماری پکار کو سنتا ہے. ہم جب اللہ رب العالمین کو پکارتے ہیں تو اللہ رب العالمین ہماری پکار کو سنتا ہے. تو جو سننے کی صفت ہے, اللہ رب العالمین کیسے سنتا ہے, ہماری بات کو سنتا ہے, تو ایک مخلوق کی بات کو سنتا ہے. تو یہ اثر, سمع کی جو صفت ہے وہ اثر کرتی ہے دوسرے تک. تو یہ ایک لازم ہے اور ایک متعدی ہے. اور اس کی دلیل اللہ رب العالمین, متعدی کی دلیل اللہ رب العالمین فرماتا ہے الرحمن علی العرش استوا, کہ رحمان عرش پر مستوی ہے. اب یہ استوا جو ہے یہ کسی مخلوق تک اثر نہیں کرتی, بس اللہ رب العالمین اور رحمان, رحمان کی صفت استوا ہے. اسی طرح سے وجاء ربک والملک صفاً صفاً, تمہارا رب اور فرشتے صف بصف آئیں گے. تو اللہ رب العالمین آئے گا,
آنا اللہ رب العالمین کی ایک صفت ہے، یہ مخلوق تک متعدی نہیں ہو رہی، لیکن کچھ ایسی ہے یہ لازم صفات ہی. اب کچھ کچھ صفات ہے جو متعدی ہوتی ہے، جیسے اللہ رب العالمین نے فرمایا الم ترى ان اللہ خلق السماوات والارض بالحق، کیا تم نے نہیں دیکھا کہ اللہ رب العالمین نے آسمانوں اور زمین کو حق کے ساتھ پیدا کیا. تو اللہ رب العالمین نے پیدا کیا آسمان کو اور زمین کو، پہلے کیا تھا کہ اللہ رب العالمین ہے اور استوا ہے، اللہ رب العالمین اور اللہ رب العالمین کی ایک صفت، دونوں بھی غیر مخلوق. اسی طرح سے اللہ رب العالمین اور اللہ رب العالمین کا آنا، تو اللہ رب العالمین اور آنا یہ صفت اللہ رب العالمین کی دونوں بھی غیر مخلوق اور دونوں لازم ہے، اللہ رب العالمین کے ساتھ دونوں صفات لازم تھی. لیکن کچھ صفات ہے جو متعدی ہوتی ہے، یعنی اللہ رب العالمین نے پیدا کیا، اللہ رب العالمین اور اللہ کی ایک صفت جو پیدا کرنے والی ہے، اور کس کو پیدا کیا؟ آسمانوں اور زمین کو. تو یہ مخلوق ہو گئی، اللہ رب العالمین اور اللہ کی ایک صفت جو متعدی ہے، اور متعدی کس کی طرف پہنچ رہی ہے؟ آسمانوں اور زمین کی طرف. اسی طرح سے خلق کی صفت، کہ اللہ رب العالمین کی صفت ہے، اللہ رب العالمین نے پیدا کیا آسمانوں اور زمین کو، تو اللہ رب العالمین اور اللہ کی ایک صفت پیدا کرنا جو متعدی ہو رہی ہے آسمان اور زمین کی طرف، اور یہ تیسری چیز کیا ہے؟ مخلوق ہے. اسی طرح سے قد سمی اللہ قول التی تجادلوک، وہ عورت جو زہار کے معاملے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئی اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے شکایت کر رہی تھی کہ میرے شوہر نے مجھے کہا ہے کہ انتی علیہ کا زہر امی، کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، میرے شوہر نے مجھ سے کہا کہ تم میری ماں کی طرح ہے جس نے مجھ سے زہار کر لیا ہے. تو اس وقت اللہ رب العالمین نے آیت نازل کی قد سمی اللہ قول التی، کہ اللہ رب العالمین نے اس عورت کی بات کو سنا. تو اللہ رب العالمین نے سنا، اللہ رب العالمین کی، اللہ رب العالمین اور اللہ کی ایک صفت سننا، اور کیا سنا؟ بات کو سنا جو کہ مخلوق تھی. تو یہاں پر ہم دیکھیں یہ صفت جو اللہ رب العالمین کے سننے کی ہے متعدی ہے، دوسرے تک یہ اثر کر رہی ہے. تو اسی طرح سے اللہ رب العالمین کی صفات ہوتی ہے جو بعض متعدی ہوتی ہے اور بعض لازم ہوتی ہے جو مخلوق تک اثر نہیں کرتی. ابو القاسم التیمی رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں، یہ آخری قول ہم دیکھ کر اللہ رب العالمین کے صفات کے قواعد کے جو قواعد اللہ رب العالمین کی صفات سے تعلق رکھنے والے جو قاعدے ہم دیکھ رہے تھے وہ ہم ختم کرتے ہیں. امام ابو القاسم التیمی رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ افعال دو طرح کے ہوتے ہیں، والافعال علی دربین، افعال دو طرح کے ہوتے ہیں، لازم و متعد، لازم اور متعدی. فاللازم لازم وہ ما لا مفعول لہ، جس کا کوئی مفعول نہ ہو. والمتعدی ما له مفعول، متعدی وہ ہے جس کا مفعول ہو. فلو کان الفعل هو المفعول، اور اگر فعل مفعول ہو. والخلق، فلو کان الفعل هو المفعول، اگر کوئی فعل ہو تو مفعول ہے، جیسے خلق، تو خلق کے لیے مخلوق پائی جائے گی. لم یکن لازم فعل اذ لا مفعول له، اور اگر لازم فعل نہیں کہلائے، اگر لازم کا کوئی مفعول نہیں ہوگا تو فعل لازم ہوگا. اگر کوئی فعل ہے جس کا کوئی مفعول نہیں ہے، جیسے آنا، اس کا کوئی مفعول نہیں ہے تو یہ فعل لازم کہلائے گا. اور اگر کوئی اس کا مفعول پایا جاتا ہے، جیسے اللہ رب العالمین پیدا کرتا ہے آسمان کو، تو آسمان کو پیدا کرنا، یہ پیدا جب اس کا مفعول پایا گیا تو ایک کیا ہو گیا؟ فعل متعدی ہو گیا. تو یہ چند قواعد جو ہم نے دیکھے کہ اللہ رب العالمین کی صفات کے تعلق سے 12 قاعدے ہم نے دیکھے، انہیں سمجھنا اور ان پر غور کرنا بہت زیادہ ضروری ہے. آج ہم کئی ساری صفات اللہ رب العالمین کی طرف منسوب کر دیتے ہیں، جن میں کوتاہیاں کرتے ہیں، گڑبڑیاں کرتے ہیں، اور ایسی صفت اللہ رب العالمین کی طرف منسوب کر دیتے ہیں جو اللہ رب العالمین کی نہیں ہوتی ہے، یا اللہ کی صفت مخلوق کو دے دیتے ہیں، بندوں کو دے دیتے ہیں. اللہ، اگر ہم ان قواعد کو اچھے طریقے سے سمجھیں تو اللہ رب العالمین ہمیں اس طرح کی گمراہی سے انشاءاللہ ضرور محفوظ رکھے گا. واللہ المستعان، واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل ادعوا اللہ او ادعوا الرحمن، ایما تدعوا فله الاسماء الحسنى، ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا.